نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يمنون عليك ان اسلموا قل لا تمنوا علي اسلامكم بل الله يمن عليكم ان هداكم للايمان ان كنتم صادقين ان الله يعلم غيب السماوات والارض واللہ بصیر بما تعملون۔ یہ آخری دو آیات ہیں سورہ مبارکہ کی، کیونکہ پچھلے درس میں آیا تھا کہ کیا تم اللہ کو جتلانا چاہتے ہو، بتانا چاہتے ہو اپنا دین۔ ان کا ایک انداز یہ ہوتا تھا کہ حضور پر بھی احسان دھرتے تھے، دیکھو محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم لڑے بڑے بغیر ایمان لے آئے، ہم نے اجتماعی طور پر اسلام قبول کر لیا، ہم نے آپ کی اطاعت کر لی۔ حالانکہ کب کی تھی؟ جبکہ انہوں نے دیکھ لیا تھا کہ اب عرب کے اندر فیصلہ کن طاقت بن چکے ہیں محمد الرسول اللہ والذین معہ صلی اللہ علیہ وسلم رضی اللہ تعالی عنہ اجمعین، اٹس نو یوز کنٹینیوئنگ ریزسٹنس، اب ہم ریزسٹنس جاری رکھیں گے تو کچھ حاصل نہیں۔ تب وہ ایمان لائے تھے، لیکن چونکہ ظاہر بات ہے کہ تمام قبائل سے جنگ تو نہیں ہوئی تھی، تو یہ قبیلے جو ایمان لا رہے تھے، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا۔ کہاں وہ زمانہ تھا کہ حضور ایک ایک کا نام لے کر اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتے تھے، اللہ اس کو تو میری جھولی میں ڈال دے، اے اللہ عمر ابن الخطاب اور عمر ابن حشام یعنی ابو جہل میں سے کسی ایک کو تو میری جھولی میں ڈال دے، کسی ایک کو ایمان کی توفیق دے دے تاکہ اہل ایمان کو تقویت حاصل ہو، مسلمانوں کے اندر جو ضعف ہے اس میں کمی واقع ہو جائے۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ 10 سال کی مدت میں بمشکل 125 آدمی ایمان لائے، 10 سال کی محنت شاقتہ، شدید ترین محنت، دن رات کی محنت حضور نے جو کی ہے، جس پر کہ خود اللہ تعالیٰ کو کہنا پڑا ہے نبی اتنی مشقت میں اپنے آپ کو نہ ڈالو۔ تاہا مانز اللہ علیک القرآن لتشقا، اتنی شدید مشقت میں ڈال رہے ہو، ہم نے اس لیے تو قرآن آپ پر نازل نہیں کیا، آپ پہنچائیے، تبلیغ کیجئے، باقی جو رد کرتے ہیں تو ان کو دفع کیجئے، ان کے پیچھے نہ پڑیے۔ تو کیا آپ در حقیقت لوگوں کو مجبور کر کے ایمان لانا چاہتے ہیں؟ تو یہ معاملہ تھا اس وقت ایمان لانے کا۔ اب جو ہے فوج در فوج داخل ہو رہے ہیں، یدخلون فی دین اللہ افواجا، تو اس اعتبار سے وہ جو ہے اب حضور پر بھی احسان دھرتے تھے۔ منا یمنو، اس کے معنی ہے تو احسان دھرنا، یمنون علیک ان اسلموا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ لوگ آپ پر احسان دھر رہے ہیں کہ وہ انہوں نے اسلام قبول کر لیا، اطاعت قبول کر لی، بغیر لڑے بھڑے بغیر جنگ کیے انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ اچھا، یہاں یہ بہت عمدہ بات ہے کہ ان کے قول میں ایمان کا لفظ نہیں آیا، اسلام کا آیا ہے، یہاں وہ اپنے اسلام ہی کے اوپر جو ہے وہ گویا کہ حضور پر احسان دھر رہے تھے کہ ہم اسلام لے آئے، ہم نے سرنڈر کر دیا اور ہم جو ہیں آپ کی مخالفت نہیں کر رہے ہیں، آپ سے لڑ نہیں رہے ہیں، لہذا یہ گویا کہ ہمارا احسان ہے آپ پر۔ یمنون علیک ان اسلموا قل لا تمنوا علی اسلامکم، اے نبی کہہ دیجئے مت احسان دھرو مجھ پر اپنے اسلام کا، میں تو اللہ کی طرف سے آیا ہوں۔ قل الحق من ربکم فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر، اے نبی یہ تو کہہ دیجئے کہ یہ حق ہے میرے پروردگار کی طرف سے جو میں تمہارے سامنے پیش کر رہا ہوں، تو جو چاہے ایمان لے آئے، جو چاہے کفر کرے، دفاع ہو، مجھے میری کوئی غرض نہیں ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ تم ایمان نہیں لاؤ گے تو اللہ تعالیٰ مجھے پکڑ لے گا کہ اے محمد تمہیں کس لیے بھیجا تھا ہم نے، لوگ کیوں ایمان نہیں لائے، تم ایمان لاؤ گے تو اپنے لیے، نہیں لاؤ گے تو تمہارا اپنا جواب دہی تمہارے ذمے ہے، میرے ذمے نہیں ہے۔ اگر کوئی پولیس جو ہے اس کے تحویل میں کوئی مجرم ہو اور کوئی بھاگ جائے تو ظاہر بات ہے پولیس پکڑی جائے گی، لیکن یہاں معاملہ آپ کو داروغہ نہیں ہے کہ پوچھا جائے کہ فلاں لوگ جو ہے ایمان کیوں نہیں لائے۔ تو یمنون علیک ان اسلموا قل لا تمنوا علی اسلامکم بل اللہ یمن علیکم ان ہداکم للایمان، بلکہ اللہ تم پر احسان دھرتا ہے، اس نے بہت بڑا احسان تم پر کیا ہے، ان ہداکم للایمان کہ ایمان کا راستہ تمہیں دکھا دیا ہے۔ یہ دیکھیے بڑی پیاری بات ہے جو میں نے گزشتہ نشست میں عرض کیا تھا کہ اگر کوئی زیرو لیول کا شخص ہے جو اسلام لایا ہے کہ نہ اس کے دل میں مثبت طور پر ایمان ہے نہ منفی طور پر نفاق ہے، لیکن یہ اگر اسلام پر عمل شروع کر دے گا، ان تطیعوا اللہ ورسولہ لا یلدکم من اعمالکم شیئا، تو اس کے اندر ایمان پیدا ہوتا چلا جائے گا، گویا کہ اس کا اسلام ایمان کا ذریعہ بن جائے گا۔
اسلام کے راستے سے وہ ایمان تک بھی پہنچ جائے گا اگر اس کے دل میں دھوکے کی نیت نہیں ہے، فریب کی نیت نہیں ہے، جھوٹا وہ جو ہے وہ اسلام نہیں لایا ہے، اگر وہ اگر قلب کے اندر خلا کی کیفیت تھی، نہ مثبت ایمان نہ منفی نفاق، تو اسلام پر عمل کرنے سے انسان کو ایمان حاصل ہو جاتا ہے۔ ان ہداکم للی ایمان، یوں سمجھیے کہ جیسے ایک راستہ ہے، اس راستے کی منزل ہے ایمان، اب تمہیں اللہ نے اس راستے پر ڈال دیا ہے کہ تم اسلام لے آئے ہو اور اللہ نے تمہیں اس کی توفیق دی ہے۔ یہ بھی نہ سمجھنا کہ تم اپنے اختیار سے ایمان لائے ہو، اللہ کی توفیق کے بغیر نہ کوئی ایمان لا سکتا ہے نہ اسلام لا سکتا ہے، اپنا ارادہ اپنا فیصلہ اپنی جگہ پر ہے، لیکن توفیق رب کے بغیر نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ کے اذن اور تیسیر اور توفیق کے بغیر نہیں ہوتا۔ ایسے بھی لوگ تھے جو آخری درجے میں بھی اس قدر کٹر رہے کہ وہ ملک چھوڑنے کے لیے تیار ہو گئے، بہت سے لوگ جن میں کہ ابو جہل کے بیٹے اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بعد میں وہ ایمان لے آئے، لیکن وہ بھی جا رہے تھے کہ اب ٹھیک ہے، اب یہ نہیں ہے کہ میں محمد کا دین اس لیے قبول کر لوں کہ ہم شکست کھا گئے اور وہ جو فاتح ہو گئے، ہمارا دین جو تھا، ہمارا شرک کا جو مذہب تھا وہ حق تھا، اس پر قائم رہیں گے۔ تو پہلے کبھی مسلمانوں نے ہجرت کی تھی حبشہ کی طرف، اب وہ ہجرت کر رہا تھا حبشہ کی طرف، اس کے ساتھ اور بھی لوگ تھے، تو وہاں یہ ہے کہ راستے میں یہی جو بحرہ قلزم ہے اس کے اندر جو ہے دی ریڈ سی، ان میں طوفان آیا، اب کشتی میں جتنے مشرک سوار تھے انہوں نے اللہ کو پکارا، اے اللہ اے اللہ اے اللہ ہمیں نجات دے۔ تب اس نے سوچا ہم نے اس وقت نہ لات کو پکارا، نہ عزا کو پکارا، نہ منات کو پکارا، نہ حبل کو پکارا، کسی کو نہیں پکارا، اللہ کو پکارا، اس کا مطلب یہ کہ ہماری فطرت میں صرف اللہ ہے، باقی ساری چیزیں جو ہے یہ غیر فطری طور پر جو ہے ہم نے اپنے اوپر اوڑھ لی ہیں، ہماری اندر سے فطرت میں صرف اللہ ہے اور کوئی نہیں ہے۔ لہذا وہیں سے واپس ہوئے آئے اور ایمان لے آئے، اور پھر ظاہر بات ہے کہ ایک بہادر جری انسان کے بیٹے تھے، اس لیے کہ ابو جہل بھی منافق نہیں تھا، اس نے اپنے غلط دین کے لیے گردن کٹوائی ہے، سامنے سے وار کرتا تھا، مانتا تھا جب اس سے کہا گیا کہ کیا تمہارے خیال میں محمد جھوٹ بول رہے، نہیں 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 محمد نے کبھی جھوٹ نہیں بولا، پھر تم ایمان کیوں نہیں لاتے، نہیں یہ معاملہ دوسرا ہے، ہماری اور بنو ہاشم کی چشمک ہے، مقابلہ ہے، ہم نے ابھی تک کندھے سے کندھا جوڑے رکھا ہے، انہوں نے غربا کو کھانے کھلائے ہم نے ان سے بڑھ کر کھلائے، انہوں نے حجاج کو پانی پلایا اور ان کی سیوا کی ہم نے ان سے بڑھ کر کی، ابھی تک تو ہم کندھے سے کندھا ملائے چلے آ رہے ہیں بنو ہاشم کے ساتھ، اب محمد کو ہم ماننے تو گویا کہ بنو ہاشم کے ہمیشہ کے لیے غلام ہو جائیں گے، اسے رسول مان لیں نبی مان لیں، گویا تکبر تھا اس کے راہ میں، ہائی جو تھا وہ تکبر تھا، یہ نہیں تھا کہ وہ اسلام کو پہچانتا نہیں تھا، تو وہ تکبر والا مزاج، تو اس تکبر والے مزاج میں کچھ ہوتی ہے نا چیزیں آخر، اسی لیے اس نے کہا تھا جب بدر میں گردن کاٹ رہے تھے کہ ذرا نیچے سے کاٹنا تاکہ جب اسے نیزے کے اوپر رکھو کہ میرے سر کو تو گردن اونچی نظر آئے، اس قسم کا انسان۔ تو اکرمہ کا معاملہ بھی یہ ہوا ہے، پتا پر پوت اور پتی پر گھوڑا، بہت نہیں تو تھوڑا تھوڑا، تو یہ بیٹا جو ہے پھر اس نے جو محنتیں کی ہے اسلام کی راہ میں، اور جب یہ جھوٹی نبوتوں کا سلسلہ اٹھا ہے تو مسیلمہ کذاب کے خلاف جنگ کرتے ہوئے شہید ہوئے ہیں حضرت اکرمہ ابن ابی جہل رضی اللہ تعالی عنہ۔ تو اس لیے فرمایا گیا کہ اسلام در حقیقت تمہارے لیے ذریعہ بن گیا ہے ایمان تک پہنچنے کا۔ یہاں میں تھوڑا سا وقت آپ کا لینا چاہتا ہوں، اللہ بصیر بما تعملون، اللہ دیکھ رہا ہے کہ تم کرتے کیا، یہ میں بھی آپ کو حدیث سنا چکا ہوں کہ ان اللہ لا ينظر الى صورکم ولا الى اموالکم ولكن ينظر الى قلوبکم، اس میں ایمان ہے کہ نہیں، والى اعمالکم، تم کرتے کیا ہو، تم نے ایمان کا دعویٰ کیا یا ایمان تمہیں حاصل ہو گیا تو اس کے مطابق تمہارے عمل ہے کہ نہیں۔ ایمان کے بارے میں یہ بات جان لیجئے کہ ایک تو ایمان کی وسعت ہے، اس میں وہ ایمانیات، اللہ پر ایمان، ذات و صفات پر ایمان، اور فرشتوں پر ایمان، وحی پر ایمان، جنت اور دوزخ پر ایمان، باعث بعد الموت پر، میدان حشر پر، وزن اعمال پر، جزا و سزا پر، جنت اور دوزخ پر، یہ سارے ایمانیات، رسول پر، وحی پر، کتابوں پر، انبیاء پر، یہ ہے اس کی ایکسٹینٹ، اس کی وسعت۔ ایک اس کی گہرائی ہے، گہرائی کتنا گہرا، کتنا گہرا، کتنا گہرا ایمان، یقین، ظاہر بات ہے کہ یقین کے تین درجے قرآن مجید میں بیان ہوئے، علم الیقین، عین الیقین، حق الیقین،
اس کی سادہ ترین مثال یہ ہے کہ آپ نے کہیں دیکھا دھواں نکل رہا ہے, آپ نے کہا آگ لگی ہے. آگ آپ نے دیکھی نہیں ہے, یہ آپ نے منطق سے فیصلہ کیا, جب دھواں ہے تو آگ ہوگی, آگ لگی ہے. یہ علم الیقین ہے, آپ نے عین سے اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا ہے. دوسرا یہ ہے کہ آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا آگ لگی ہوئی ہے, یہ عین الیقین ہے, اس میں گہرائی اور ہو جائے گی. تیسرا یہ کہ اگر آپ کی انگلی کہیں اس آگ کے اندر چلی گئی تو جو اب جلن آپ کو ہوگی یہ حق الیقین ہے, آپ کو واقعتاً حق کے درجے میں یقین حاصل ہو گیا. تو اسی طرح ایمان کے مراحل ہیں, مراتب ہیں, درجات ہیں, اس کی گہرائی کتنی ہے, اس کے اندر جو ہے یوں سمجھیے جتنے انسان ہیں اتنے ہی درجے ہیں ایمان کے, دو انسانوں کے درجات برابر نہیں ہو سکتے. اور جیسا کہ میں شاید اس سے پہلے بیان کر چکا ہوں سورہ تحریم کے ضمن میں کہ جو میدان حشر میں جب پل صراط پر سے گزرنا ہوگا اور اہل ایمان کو روشنی ملے گی جو ان کے سامنے سے ہوگی, قلب کی روشنی, ایمان کی روشنی اور اعمال صالحہ کی روشنی داہنے ہاتھ کی طرف, اس وقت منافقین کو کوئی روشنی نہیں ملے گی, اہل ایمان کو روشنی ملے گی. لیکن اس روشنی کے درجات کیا ہوں گے؟ حضور نے فرمایا بعض کو تو اتنی روشنی ملے گی کہ بس قدموں کے سامنے روشنی ہو جائے گی. اس کو میں مثال دیا کرتا ہوں ٹارچ کی, آپ کے پاس ٹارچ ہے تو بہرحال بڑی غنیمت ہے, اندھیرے گھپ راستے پر اور آپ چل رہے ہوں, پگ ڈنڈی ہے اور ادھر ادھر جنگل ہے, پتہ نہیں کوئی سانپ بیٹھا ہوا ہو, کچھ اور ہو, کہاں میرا پاؤں پڑ جائے کسی جانور کے کھو کے اندر, بل کے اندر. لیکن اگر ٹارچ ہے تو بہت غنیمت ہے, بہت غنیمت ہے, بہت غنیمت ہے. لیکن فرمایا کچھ لوگوں کی روشنی اتنی ہوگی کہ مدینے سے صنعاء تک اس کی روشنی جائے گی. صنعاء جو ہے یمن کا دارالخلافہ, وہاں تک روشنی جائے گی. ابو بکر صدیق کی روشنی تو ہوگی نا, وہ تمام انبیاء اور رسول کی روشنی ہوگی وہ. لیکن یہ ہے کہ یہ درجات ہیں اس پہلو سے. اور تیسری بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, حصول ایمان کے تین طریقے ہیں. ایک طریقہ یہی ہے جو اس صورت میں بیان کر دیا گیا, اگر آپ ارکان اسلام پر عمل کرتے رہیں, پابندی کرتے رہیں, اللہ کے احکام پر عمل کرتے رہیں, ان تطیع اللہ ورسولہ, اس سے بھی ایک ایمان پیدا ہو جاتا ہے. یعنی یہ دو طرفہ فینومینن ہے, ایمان سے عمل, عمل سے ایمان. بلکہ جیسے آپ کہتے ہیں وشیس سرکل, یہ اچھا سرکل ہے, وشیس نہیں بلکہ بہت اچھا سرکل ہے. جیسے آپ پیچ کو جب کستے ہیں تو اگرچہ اس کو چکر دیتے ہیں آپ, لیکن ہر چکر کے ساتھ پیچ ذرا آگے جاتا ہے. اسی طریقے سے اس عمل کے نتیجے میں ایمان بڑھتا چلا جاتا ہے. اسی لیے ہم نے سورہ انفال کی جو آیت دیکھی تھی, زادتہم ایمانا واذا تلیت علیہم آیاتہ زادتہم ایمانا. اور اس میں بڑا ایک عجیب مسئلہ ہے ہمارے ہاں, اور وہ بڑی بحث چلی آ رہی ہے ہمیشہ سے. ہماری دو عظیم ترین شخصیتوں کا ایمان کی حقیقت کے بارے میں اختلاف ہے. سید المحدثین امام بخاری یہ کہتے ہیں, الایمان قول وعمل, ایمان میں قول بھی شامل ہے, عمل بھی شامل ہے, اور یزید و ینقص, و ایمان بڑھتا بھی ہے گھٹتا بھی ہے. امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں الایمان قول و تصدیق, عمل شامل نہیں اس میں, عمل علیحدہ کیٹیگری ہے, ایمان میں شامل نہیں, اس کی ڈیفینیشن میں شامل نہیں. ولا یزید ولا ینقص, نہ وہ گھٹتا ہے نہ بڑھتا ہے. چھ مکاتب فکر ہیں مسلمانوں کے ایمان اور عمل کے باہمی تعلق کی نسبت سے. لیکن بارہ اس فرق کو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ ایک ایسا ہے, مشرق و مغرب کی بات ہے. الایمان قول و تصدیق, اب تصدیق وہ ہے کہ جو دل کے اندر ہے, جسے کہ آدمی جانچ نہیں سکتا کہ ہے کہ نہیں ہے, لہذا قول رہ گیا صرف, الایمان قول. ولا یزید ولا ینقص, یہ امام ابو حنیفہ کا قول ہے, سید الفقہا. الایمان قول وعمل, ایمان میں قول اور عمل دونوں شامل ہیں. ویزید وینقص, گھٹتا بھی ہے بڑھتا بھی ہے, تو تضاد ہے بظاہر. لیکن یہ ریزالو کیسے ہوتا ہے کہ امام ابو حنیفہ فقیہ ہے, قانون دان ہے, اس لیے وہ قانونی ایمان کی بات کر رہے ہیں. قانونی ایمان یعنی اسلام, یہ جو ہے صرف انسان کا جو قول ہے اس کے اوپر دار و مدار ہے. جس نے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ, وہ دائرہ ایمان میں آ گیا, قانونی ایمان میں. اب وہ عمل کرے گا نہیں کرے گا, کیا کرے گا, اس کے دل میں دھوکہ ہے یا نہیں ہے, یہ تو ہمیں تو نہیں معلوم.
تو بعد میں اس کا طرز عمل بتائے گا. لیکن مومن تو وہ ہو گیا, مومن بمعنی مسلم یعنی اسلام والا حصہ جو ہے ایمان کا وہ پورا ہو گیا. لیکن یہ قانونی ایمان جو ہے یہ نہ گھٹتا ہے نہ بڑھتا ہے, کیونکہ ایک لیگل سٹیٹس انسان کو حاصل ہوتا ہے. مسلمان کا, میں مسلمان ہوں میرا یہ حق ہے, اسلامی ریاست میں ووٹ کا حق ہوگا مسلمان کو ہوگا, غیر مسلم کو نہیں ہوگا. ان کا کوئی علیحدہ باڈیز بنا دیا جائے, ان کی کوئی علیحدہ اسمبلی ہو, ٹھیک ہے, اپنے مسائل میں وہ پیش کر سکیں, اپنی گریونسز پیش کر سکیں, اپنے پرابلمز پیش کر سکیں, وہ ٹھیک ہے. لیکن اسلامک لیجسلیچر ہو, اسلامی ریاست کے اندر قانون ساز ادارہ جس کی بنیاد ہے قرآن و سنت, تو جو نہ قرآن کو مانے نہ سنت کو مانے وہ وہاں کیسے رکن بن جائے گا؟ تو سارا سیکولر نظام ہے جو ہمارا چل رہا ہے, ورنہ اس کے اندر کوئی امکان نہیں. اس حوالے سے نوٹ کیجئے کہ وہ لیگل سٹیٹس جو ہے وہ نہ گھٹتا ہے نہ بڑھتا ہے. الایمان قانون لا یزید ولا ینقص, نہ گھٹتا ہے نہ بڑھتا. یہ نہیں ہوگا کہ ایک باپ کے دو بیٹے ہیں, ایک بیٹا جو ہے بڑا متقی ہے, پرہیزگار ہے, تہجد گزار ہے, ایک ذرا ایسا ہی ہے نماز بھی گنڈے دار پڑھ رہا ہے اور بھی اس کے کچھ اعمال ناپسندیدہ ہیں, لیکن ہے مسلمان. اب اگر باپ کا انتقال ہوگا تو اس کی وراثت میں یہ نہیں ہوگا کہ تہجد گزار کو زیادہ حصہ دیا جائے اور وہ جو فاسق ہے اس کو کم حصہ دیا جائے, نہیں, برابر ہوگا. جب تک وہ مسلمان ہے, آل اور نن لا ہے یہاں پر, جب تک مسلمان تسلیم کرو گے اس کے سارے حقوق جو ہے مساوی رہیں گے. المسلم و کف لمسلم, امام ابو حنیفہ کا قول ہے کہ ہر مسلمان ہر دوسرے مسلمان کے ساتھ مساوی ہے, بالکل ہے, ہمسر ہے, ہم پلہ ہے. فاسق و فاجر اور متقی کے درمیان کوئی فرق نہیں ہوگا قانونی اعتبار سے, لیکن معاشرے میں ادب اور احترام کس کا زیادہ ہوگا, اللہ تعالیٰ کے ہاں کس کی پذیرائی ہوگی, یہ معاملہ تو جو ہے اس کا تعلق ایمان سے ہے. اور وہ ایمان جو ہے اس کے تابع ہے انسان کا عمل. یقین دل میں ہو تو کیسے ممکن ہے کہ عمل اس کے تابع نہ ہو؟ بہت سی احادیث موجود ہیں جس میں عمل کی بنیاد پر ایمان کی نفی کی گئی. لا یزنی الزانی حین یزنی وہو مومن, زانی کبھی بھی حالت ایمان میں زنا نہیں کرتا. جب وہ زنا کر رہا ہوتا ہے تو اس وقت اس کے اندر ایمان نہیں ہوتا, ایمان ہو اور زنا ہو جائے کیسے ہو جائے؟ ولا یسرق السارق حین یسرق وہو مومن, کوئی چور حالت ایمان میں چوری نہیں کرتا, اس وقت اس میں ایمان نہیں ہے ورنہ چوری کیسے کرے گا؟ اس ایمان کی دو دھیلے کی قیمت نہیں ہے کہ جو ہو اور پھر بھی چوری کر رہا ہو انسان, کیا حیثیت اس ایمان کی؟ ولا یشرب الخمر حین یشرب وہو مومن, اسی طریقے سے کوئی شرابی حالت ایمان میں شراب نہیں پیتا. تو اس حوالے سے ذرا نوٹ کیجئے, عمل کی بنیاد پر ایمان کی نفی. لیکن یہ ایمان قانونی ایمان نہیں ہوگا. گناہ کبیرہ سے بھی کوئی شخص کافر نہیں ہوتا, مرتد نہیں ہوتا, وہ اسلام میں داخل رہتا ہے. یہاں تک کہ زنا کیا ہو اسے رجم کیا جائے, لیکن پھر اس کی نماز جنازہ پڑھی جائے گی, وہ مسلمان ہے, چاہے سخت ترین سزا آپ نے اس کو دی ہے نماز جنازہ پڑھی جائے گی. عبداللہ ابن ابی بھی چونکہ منافق تھا, سید المنافقین, مسلمان تھا, لہذا اس کی نماز جنازہ حضور نے پڑھائی ہے, بلکہ اس کے لیے کفن کے لیے اپنا کرتا جو ہے وہ عطا کر دیا, چونکہ ان کے بیٹے جو تھے اس کے, ان کا نام بھی عبداللہ تھا, عبداللہ ابن ابی, عبداللہ ابن عبداللہ, وہ بہت سچے اور بہت مخلص مومن تھے. جب باپ فوت ہو گیا عبداللہ ابن ابی تو حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے, آخر باپ تھا نا, حضور اپنا کرتا عطا کر دیجئے, میں اپنے والد کو آپ کے کرتے کا کفن دینا چاہتا ہوں. آپ نے اتارا اور دے دیا. حضرت عمر نے کہا حضور کیا کر رہے ہیں, اس بدبخت, اس منافق, رئیس المنافقین کو اپنا کرتا دے رہے ہیں؟ فرمایا عمر, میرا کرتا اسے اللہ کے عذاب سے نہیں بچا سکے گا. یہ تو ہم سمجھتے ہیں تبرکات ہیں اور یہ ہیں اور وہ ہیں, اللہ کی نگاہوں میں آپ سوچئے, حضور کا کرتا اور وہ اسے جہنم کی آگ سے بچا نہیں سکتا, وہ تو اعمال ہے تمہارے, اس کے مطابق فیصلہ ہوگا. تو ایمان کے بارے میں یہ بھی حقیقت سامنے رہنی چاہیے. اس کے حاصل کرنے کا ایک راستہ وہ جو اس صورت میں بیان ہوا, عمل سے ایمان پیدا ہوگا. دوسرا راستہ صحبت اہل یقین, وہ لوگ جن کو یقین والے درجے کا ایمان حاصل ہے ان کی صحبت اختیار کریں گے. یہ بالکل فزیکل فینومینن ہے. آپ آگ کی بھٹی کے سامنے بیٹھیں گے حرارت آئے گی, اور تو آپ کو کچھ نہیں کرنا, بس بھٹی کے سامنے بیٹھ جانا ہے, حرارت آئے گی, اس میں کوئی آپ کی محنت نہیں ہے, یہ نیچرل فینومینن ہے. جہاں برف کی سلیں رکھی ہوئی ہیں وہاں آپ بیٹھیں گے تو برودت اور ٹھنڈ آپ کو پہنچے گی.
اسی طرح صاحب یقین کی صحبت وہ یقیناً یقین پیدا کرتی ہے, جس کو آپ کہتے ہیں کہ لو بگٹس لو, تو اسی طریقے سے یقین بگٹس یقین. لیکن یہ دونوں جو ایمان ہیں, جو صرف عمل سے پیدا ہوا یا جو صرف صحبت سے پیدا ہوا, یہ ایمان جو ہے علی وجہ البصیرت ایمان نہیں ہوتے. اس میں ایمان کا جو فکر کا تھاٹ کا حصہ ہے, شعور کا, وہ نہیں ہوتا. اس کو آپ کہہ سکتے ہیں بلائنڈ فیتھ, اگرچہ میں اسے تحقیر کے طور پر نہیں کہہ رہا ہوں. بلائنڈ فیتھ بہت مضبوط شے ہوتی ہے اور اس سے انسان اپنی جان پر کھیل جاتا ہے, قربانی دیتا ہے. بلائنڈ فیتھ بڑی شے ہے. ہمیں اللہ تعالیٰ بلائنڈ فیتھ عطا کر دے تو اور کیا ہے, ہماری تو دنیا جو ہے وہ بدل جائے گی, زندگی تبدیل ہو جائے گی. لیکن ایک وہ ایمان ہے جو شعور کے ساتھ ہے, فہم کے ساتھ ہے, علی وجہ البصیرت ہے, جس کے لیے سورہ یوسف میں الفاظ آئے ہیں کہ حضور سے کہا گیا, کہہ دیں آپ, قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرت انا ومن اتبعنی, کہہ دو یہ میرا راستہ ہے, میں اللہ کی طرف بلا رہا ہوں, علی وجہ البصیرت بلا رہا ہوں. میں اندھیرے میں ٹامک ٹوئیاں نہیں مار رہا ہوں, میرے صرف ظنون و تخمین اور گمان نہیں ہے, یقین کی بنیاد پر, اور یقین بھی پورے شعور اور فہم کے ساتھ, یقین علی وجہ البصیرت یقین کے ساتھ بلا رہا ہوں. وَمَنِ اتَّبَعَنِي, اور وہ بھی جو میرے ساتھ ہے, میری پیروی کر رہے ہیں, یہ اندھے بہرے مومن نہیں ہے, بلکہ یہ حقیقت میں شعور کے ساتھ مومن ہے. یہ جو شعوری ایمان ہے یہ صرف قرآن مجید کے ذریعے سے حاصل ہوتا ہے. قرآن میں غوطہ زنی ہو, قرآن کے اندر قرآن کو پڑھتے ہوئے انسان کی روح جو ہے وجد میں آئے, اسے ہم سائنس میں کہتے ہیں سمپیتھیٹک وائبریشن, کہ آپ کسی جس میں وائبریشن ہو رہی ہو اس کے قریب اس کو رکھیں گے تو اس کے اندر بھی وائبریشن پیدا ہو جائے. تو قرآن مجید کو جب انسان سمجھ کر پڑھتا ہے تو سم تھنگ وائبریٹس ود ان یو, آپ کی روح جو ہے اسے ٹیسٹیفائی کرتی ہے کہ واقعتاً یہ حق ہے. معلوم ہوا کہ روح کا منبع اور سرچشمہ بھی ذات خداوندی ہے, اور قرآن کا منبع اور سرچشمہ بھی ذات خداوندی ہے. تو یہ گرائیں ہیں, ایک جگہ سے آئے ہیں. اسی لیے در حقیقت اس کو کہا گیا ہے کہ یہ جو وحی کی آواز سن کر بعض لوگ بشنو از نئے چوں حکایت میں کند بس جدائی ہا شکایت میں کند, تو یہ تو در حقیقت وہیں سے آئی ہوئی چیز ہے, قرآن بھی اور یہ جو روح انسانی ہے وہ بھی. اس حوالے سے اب میں نے آپ کو تین چیزیں بتائیں, ایمان بذریعہ عمل جس کا یہاں کہا جا رہا ہے کہ دیکھو تم اسلام لے آئے ہو, حالات ایسے ہو گئے تم اسلام لے آئے, اگر تمہارے اندر دھوکہ نہیں ہے تو اب تم اگر عمل کرو گے, نماز پڑھو گے, روزے رکھو گے, زکوٰۃ دو گے خوش دلی کے ساتھ, اور جو ہے حرام چیزوں سے بچو گے, اور ساری چیزیں اللہ کے لیے انفاق بھی کرو گے, تو ایمان پیدا ہوتا چلا جائے گا. بل اللہ یمن علیکم ان ھداکم للایمان, اللہ نے تمہیں اس شاہراہ پر ڈال دیا ہے کہ جس پر چلتے رہو گے تو ایمان حاصل ہو جائے گا. نمبر دو, میں نے کہا کہ صاحب یقین کی صحبت سے بھی ایمان پیدا ہوتا ہے, لیکن اصل ایمان جو ہے وہ در حقیقت قرآن مجید کے ذریعے سے یہ ہے کہ جو انسان کے قلب کے اندر جو ہے, جو روح کو گرما دے اور قلب کو تڑپا دے, وہ جو کہا ہے علامہ اقبال نے, تو وہ کیفیت قرآن مجید کے ساتھ پیدا ہوتی ہے, اور وہ یقین والا ایمان پیدا ہوتا ہے کہ جس کے اندر شعور, کانشسنس اور فہم, اس کی انڈرسٹینڈنگ, یہ ساری چیزیں بھی شامل ہوتی ہیں. ایک اور اعتبار سے ایمان اعجب, عجیب ترین, عجیب کا لفظ اردو میں ہم کسی اور معنی میں بولتے ہیں, عربی میں عجیب کہتے ہیں کسی شے کو جو بڑی دل آویز ہو, دل فریب ہو, حسین ہو, خوبصورت ہو, دل کو کھینچ لینے والی ہو, عجیب اسے کہتے ہیں. ہم کہتے ہیں کوئی غیر معمولی سی بات ہو, کوئی اب نارمل سی بات ہو, عجیب ہے, لیکن نہیں, ان یوزول فینومینن عجیب کہلاتا ہے. تو حضور نے ایک مرتبہ صحابہ سے پوچھا, ای الخلق اعجب ایمانن, ای الخلق الیکم اعجب ایمانن, ذرا مجھے یہ بتاؤ کہ سب سے زیادہ حسین ایمان کس کا ہے تمام مخلوقات میں؟ قالوا الملائکہ, فرشتوں کا, ظاہر بات ہے وہ تو سامنے اپنے رب کے. آپ نے فرمایا وما لهم لا یؤمنون, وہ کیسے ایمان نہ لائے, وہم عند ربہم, وہ تو اپنے رب کے پاس ہیں, تو ایمان ہی ایمان ہے ان کا, تو کون سا کمال ہو گیا ایمان کا. دوسرا اٹمپٹ کیا انہوں نے, فل انبیاء, پھر انبیاء کا ایمان ہے,
آپ نے اس جواب کو بھی ریجیکٹ کر دیا. وَمَا لَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ وَالْوَحْيُ يَنْزُلُ عَلَيْهِمْ, وہ کیسے ایمان نہ لاتے جبکہ وہی ان پر نازل ہو رہی تھی. تیسرے درجے میں کہا, ڈرتے ڈرتے کہا ہوگا, فَنَحْنُ, پھر ہم ہیں, ہمارا ایمان سب سے جو ہے عجب, سب سے خوبصورت. وَمَا لَكُمْ لَا تُؤْمِنُونَ وَأَنَا بَيْنَ أَظْهُرِكُمْ, تم کیسے ایمان نہ لاتے جب میں تمہارے درمیان موجود ہوں, میری بھٹی سے ایمان تمہارے دلوں میں پہنچ گیا, میں ایمان کی بھٹی ہوں, سٹیل فرنس کی طریقے پر جو حرارت ہے وہ میرے اندر ایمان کی موجود ہے, تو تمہیں ایمان پہنچ گئے. پھر آپ نے فرمایا, ان اعجب الخلق الی ایمانا, ذرا غور کیجئے اپنی قسمتوں پر, ناز کیجئے اگر اللہ تعالیٰ اس کا واقعتاً توفیق دے دے. ان اعجب الخلق ایمان, ان اعجب الخلق الی, میرے نزدیک ایمانا, عجیب ترین اور خوبصورت ترین ایمان میرے نزدیک ان کا ہوگا, لا اخواننا, ہمارے ان بھائیوں کا, یاتون من بعدی, جو میرے بعد آئیں گے, یجدون صحفا, انہیں صحیفے ملیں گے, قرآن ملے گا, صفحات ملیں گے قرآن کے, فیؤمنون بما فیہا, وہ ایمان لائیں گے اس پر جو اس میں لکھا ہوا ہے. قرآن کے ذریعے سے ایمان وہ عجیب ترین اعجب ایمان ہے. اس کا موقع آپ کے لیے ہے, البتہ یہ ضرور کیجئے گا, افضل کا معاملہ علیحدہ ہے, اعجب کا معاملہ علیحدہ ہے. ایک شے حسین ترین ہے, ایک شے افضل ترین ہے. ہو سکتا ہے حسین زیادہ نہ ہو لیکن افضل ہو, لہذا افضل کے معاملے میں بات دوسری ہوگی. صحابہ کا ایمان سب سے افضل, کسی بڑے سے بڑے ولی اللہ کا ایمان بھی ادنا سے ادنا صحابی کے ایمان کے برابر نہیں ہے. ایک صاحب نے سوال کیا تھا حضرت حسن بصری سے رضی اللہ تعالی عنہ رحمت اللہ علیہ, کہ عمر بن عبدالعزیز جو پہلے مجدد ہیں اور امیر معاویہ, ان میں سے ایمان افضل کس کا ہے؟ اب امیر معاویہ ایسی شخصیت ہے جن کے بارے میں اختلاف ہے, کنٹروورسیز ہیں, ہیں صحابی. انہوں نے کہا کہ عمر بن عبدالعزیز سے تو وہ گردہ کہ جو اس گھوڑے کی ناک میں گیا تھا جس پر بیٹھ کر معاویہ نے اللہ کی راہ میں جہاد کیا تھا, وہ گردہ بھی افضل ہے. یہ ہے صحابی کے ایمان کا معاملہ. لیکن اس کے بعد جو ہے ہمارے ایمان ہے وہ افضل کا معاملہ ہو جائے گا. لیکن آج اب خوبصورت ترین ایمان, جو وہ دروازے ہمارے لیے کھلے ہوئے ہیں, ہم محنت کریں, کوشش کریں, عربی سیکھیں, قرآن میں غوطہ زنی کریں, اس کے ذریعے سے جو ایمان ہمیں حاصل ہوگا وہ پھر عجب عجیب ترین اور سب سے زیادہ دل موہ لینے والا, اللہ کو پسند آنے والا ایمان ہوگا. اللہم اجعلنا منہم, اللہم اجعلنا منہم, اللہم اجعلنا منہم. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر الحکیم.